جی آج آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ یہ گنا جو ہے اس کا رس کس طرح تیار ہوتا ہے۔ تو جناب یہ ہم آئے ہیں، یہ مشین ہے، تو یہ دیکھیں، یہ آپ کو جناب آپ کے آنکھوں کے سامنے یہ تازہ رس بنا کر دیں گے۔ ابھی یہ مشین بھائی چلاتے ہیں جی، اس مشین کو چلائیں جی، کیسے چلائیں گے یہ دیکھیں، یہ بٹن ہے اور یہ بٹن دبانے کے بعد یہ جھٹکا لگائیں گے تو یہ مشین چل سکتی ہے۔ جناب تیار ہو کر باہر آ رہا ہے جناب، یہ دیکھیں آپ کو، آج آپ کو یہ لائیو دکھا رہے ہیں جناب، یہ رس کس طرح تیار کرتے ہیں، یہ اتنا آپ کے سامنے جناب، یہ مشین میں گیا اور یہ مشین میں جانے کے بعد یہ آپ کے سامنے یہ تازہ رس جناب تیار ہو رہا ہے۔ اب یہ جناب تھوڑی دیر کے بعد اس کو یہ برف کے ساتھ ٹھنڈا کرتے ہیں، ٹھنڈا کرنے کے بعد جب اس کو پیئیں گے تو اس کا اپنا ہی مزہ آئے گا۔ تو یہ ہمارے جن کی جو بات ہے جناب، یہ تازہ رس یہاں پر تیار ہوتا ہے۔ اب یہ مشین کو بند کر دیں گے، مشین کو بند کیا، یہ اس وقت یہ دیکھیں آپ، یہ جناب تازہ رس تیار ہو چکا ہے۔ جیسے ہی اس کو آپ نے پینا ہے، یہ آپ کے سینے کے اندر پنجابی میں کہتے ہیں ٹھنڈ پڑ جانا۔ اگر یہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو، اس کو لائک کرنا ہے اور شیئر کرنا ہے۔ والسلام۔